مار بو بھی ادو مر جائے بیماری نہ ادو کے ادی جڑی بچے نے چوروں شوروں نے وے ہم بیماری دے بچے رش دے بچے سین دے بچے وے ہم ویچ کے گزارو کر مال ختم ہو گیا جنگلا سارا ختم کر چھڑی لوکن مال کی جائے نہیں بہت مصیبت پڑ گیا ہم